अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं, अल्लामा फारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया, आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपका फैजान इनकी तकरीरों में कितने प्यारे अंदाज से नजर आता है। अंदाज़े बयां भी कमाल, अल्लाह पाक ने इल्म दिया वो भी कमाल, अल्लाह पाक ने बात को समझाने का स्टाइल दिया वो भी कमाल, अल्लाह पाक ने इश्क रसूल भड़काना सिखाया, मुसलमानों के दिल में इश्क रसूल भड़काने का अंदाज भी कमाल, गुस्ताखान रसूल को नाकों चने चबवाने का अंदाज भी कमाल, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मतवालों, आपसे प्यार करने वालों, आपके उशाक का ईमान बचाने का अंदाज भी कमाल, कुरानी दलाइल भी कमाल, हदीस मुबारका के दलाइल भी कमाल और अवामी अंदाज भी कमाल। क्या बात है यार। अल्लाह पाक ऐसे उलमा का साया तादेर हमारे सरों पर कायम और दायम फरमाए। आज हम देखते हैं कि अल्लामा फारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया किस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं और हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह पाक ऐसे उलमा का साया तादेर हमारे सरों पर कायम और दायम फरमाए। मिलकर सुनते हैं अल्लामा फारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। जी 12 साल में इस जमात में एक मर्द नहीं आ रहा है तो क्या इस जमात की बात करेगा। जी एक मर्द पैदा नहीं हो रहा है जो अपने मौलियों का गिरेबान पकड़ के बोले बेशर्मो बेहयाओ, मसनदों पे बैठ के झूठी किताबें झूठे हवाले दे देकर तुम मुसलमानों को मुशरिक कहते हो, अपनी आखिरत से खेल रहे हो तुम। जी हाँ बिल्कुल। याद रखो, किसी को काफिर कहना और किसी को मुशरिक कहना बच्चों का खेल नहीं है, उसके लिए दलील कतई चाहिए। बेशक बेशक बेशक। फर्जी दास्तानें सुनाते हो, फर्जी किस्से सुना के एक दो को नहीं पूरी जमाते अहले सुन्नत को तुम मुशरिक करार दे रहे हो। शर्म नहीं आती। लेकिन कोई ऐसा मर्द नहीं है कि अपने मौलवी को पकड़ के मजबूर करे कि बैठो और साबित करो। सही है। अब हुआ ये साहब, एक को थोड़ी गैरत आई, वो बीच वाला था, वो जावेद उस्मान रब्बानी। उसने अपनी कौम को तसल्ली देने के लिए अभी 20 दिन पहले एक वीडियो बनाया जी, अब सुनिए। उसमें मुझे ही उसने मुखातिब किया, लेकिन नाम फारूक की इतनी हैबत है कि नाम लेने से भी उसकी जबान लड़खड़ा है, नाम ही नहीं ले पाया बेचारा। सुनिए। दस्तगीर सुनी ने? सुनी नहीं सुनी? हाँ, किसका लक़ब है वो? दस्तगीर किसे बोलते हैं? अब्दुल क़ादिर जिलानी के एक नाम इन बदबख्तों ने क्या किया, दस्तगीर रखा हुआ है। अच्छा, रोक रोक के जरा जवाब भी देते चले। दस्तगीर सुना है? तो गौस पाक का नाम एक दस्तगीर इन बदबख्तों ने रखा है। बदबख्तों ने नहीं, जाहिल की औलाद, वो इमामों ने और बुजुर्गों ने रखा है। सुभान अल्लाह। बदबख्तों नहीं, बदबख्त तो तू है, नामर्द की औलाद। मर्द होता तो हमारे सामने बैठ के बात करता। सही है। और अभी मैंने बहुत कोशिश की, यहाँ आने से 2-4 रोज पहले की बात है, इसका एक नंबर दिया इसी के एक सेक्रेटरी ने कि ये जावेद उस्मान रब्बानी का नंबर है। मैंने बात किया कि भाई वो आपने एक वीडियो आया है आपका वीडियो में आप बोल रहे हैं, अभी बस बात हो रही है, मोबाइल काट दिया। बाद में फिर मैंने तहकीक की, अपने चेन्नई के दोस्तों को भेजा वो वीडियो की आवाज जरा देखो इसकी है क्या। दोस्तों ने कहा ये आवाज उसकी नहीं है, ये नंबर भी झूठा दिया। अच्छा। उसके एक सेक्रेटरी से बात हुई जो उसका खास चमचा है। ये ना डर भी देखो इन लोगों को कितना, कि डायरेक्ट फोन भी नहीं लगता इनको भाई। डर का आलम ये देखो, क्योंकि इबलीस की औलाद है ना, और जाहिर है फारूक से इबलीस बहुत डरता है। फारूक से ये नाम की तासीर है जी। उसके एक सेक्रेटरी से बात हुई तकरीबन 15 मिनट के करीब, और उसको मैं बार बार यही बोलता रहा कि जावेद उस्मानी से या तो तू कॉन्फ्रेंस में लेकर उसको बात करवा या उसका नंबर दे। ना वो बात करने के लिए तैयार, ना बात करवाने के लिए तैयार। सही। तो मजबूर होकर मैं ये स्टेजों पे अब इसको जीना हराम कर दूंगा, इसका मैं खबीस को इसको चैलेंज कर रहा हूँ, अगर तू सच्चा है तो दिखा। अभी बहरहाल अभी वो आगे क्या बोलने वाले वो वक्त पे आएगा तभी मैं जवाब दूंगा। अभी फिलहाल ये सुन लीजिए कि कहता है कि दस्तगीर नाम बदबख्तों ने रखा है। आगे वाक़िया है। हाँ, कैसा वाक़िया है, देखो कितना अकीदा बिगड़ा हुआ है हमारा।
کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبد القادر جیلانی اور اللہ سیر کو نکلے گئے تھے ٹہلنے کے واسطے باغ میں. اچھا نعوذ باللہ ثم کہتے ہوئے اچھا ابھی بھی باغ بول رہا ہے وہ, ہاں یاد رکھو, ابھی بھی پچھلی ویڈیو میں بھی اس نے باغ ہی بولا, دھیان رکھنا. ذہن اور دماغ تھراتا ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کہنے پر بھی نہیں کہیں نہ پکڑ لے. نعوذ باللہ ثم نعوذ. اللہ کی کتنی بڑی توہین اور کتنا بوکس اور بیکار عقیدہ ہے جو آج ہم رکھے ہوئے ہیں. دماغ تھرا رہا ہے اس کا, ذہن گھبرا رہا ہے, کتنا بوکس عقیدہ. جھوٹ بولتے وقت دماغ نہیں تھرا رہا کہ کتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہوں. ہمارے دادا حضور ابلیس کتنے خوش ہو رہے ہوں, یہ سوچ کر دماغ نہیں تھرا رہا. بیک گراؤنڈ کیسا تیار کرتے ہیں, ان کی بدماشی دیکھو, مکاری دیکھو, کتنے مکار ہوتے ہیں. یعنی سننے والے کو لگو کہ بھائی کتنا سچ بول رہا ہے. اب دلیل دیا ہے بھائی, دلیل سنیے, اصل بحث تو اس پر ہے. کہتے ہیں کہ یہ اور اللہ دونوں سیر کو نکلے ٹہلنے کے لیے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیر پھسلا کرتے انہوں پکڑ لیے گئے, وہاں سے انہوں دستگیر کے لائے گئے. اللہ بولا گیا تو مجھے پکڑ کے کیا سنبھالا, اس واسطے تو پوری دنیا کا دستگیر ہے. میں نے جب یہ پہلی مرتبہ کہا تو ایک لیپ ٹاپ بلاف کے دیکھو یہ توہین اور کتنا بوکس اور بیکار عقیدہ ہے جو آج ہم رکھے ہوئے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ اور اللہ دونوں سیر کو نکلے ٹہلنے کے لیے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیر پھسلا کرتے انہوں پکڑ لیے گئے, وہاں سے انہوں دستگیر کے لائے گئے. اللہ بولا گیا تو مجھے پکڑ کے کیا سنبھالا, اس واسطے تو پوری دنیا کا دستگیر ہے. میں نے جب یہ پہلی مرتبہ کہا تو ایک لیپ ٹاپ بابا ہے اور اس کے علاوہ 2-3 بابائیں بیٹھے ہوئے ہیں جو گمراہ کرنے والے منافقینوں کے سردار ہیں. ان بدبختوں نے کیا کر دی, واویلا مچا دیا میرے خلاف کہ دیکھو یہ ایسی ویسی باتیں کرتا ہے, یہ کہیں ثبوت نہیں ہے کہ اس طرح کا واقعہ ہم نے کہیں لکھا ہوا ہے. اور مجھے کال پہ کال آئے, گالیوں پہ گالی. اتنا بڑا جھوٹ, یہ کال پہ کال ہے. ابھی تیرا نمبر کی ہے پتہ نہیں ہے, تو اس سے پہلے تو تیرے ناجائز بچوں سے گزرنا پڑتا ہے. اس کو کال پہ کال آئے. کتنے جھوٹ بولتے ہو. تو ایک ہاتھ کال ریکارڈنگ تو بھی ڈال دے ہم کو, صحیح ہے. پتا تو چلے تجھے کال کیا ہے. اور اگر کال آئے بھی ہوں گے تو میں ذمہ داری سے کہتا ہوں سنیوں نے تجھے تب گالی بکی ہوگی پہلے کتاب مانگی ہوں گی, اور جب تجھے دکھانے سے انکار کیا ہوگا تب تجھے گالی بکی. صحیح ہے. تو جناب آپ اپنی اداؤں پر بھی تو تھوڑا غور و فکر کریں. تو ایک لیپ ٹاپ بابا ہے الحمدللہ. بابا ہمارے ولیوں کو بولتے ہیں, مطلب یہ ولی مانتا ہے. فاروق نام لینے سے ڈر لگ رہا ہے کیونکہ وہ اپنے آپ کو ابلیس سمجھتا ہے. اور بیچارہ میرا لیپ ٹاپ مجھ سے زیادہ یہ میرے لیپ ٹاپ سے ڈرتے. ان کو پتا ہے جب تک یہ ہے فاروق کے ساتھ ہم ایسی ننگے ہوتے رہے. صحیح ہے. اس لیے دن رات میرے لیپ ٹاپ کو کوستے رہتے, جبکہ میں نے نہیں بنایا, سیمسنگ کا ہے یار. پہلے سیمسنگ کا تھا, اب تو بدل دیا. ایک ہمارے دوست ہے, ہمارے تنظیم کی ہمارے دوست ہیں, انجینئر ہے آفاق صاحب, انہوں نے مجھے ابھی گفٹ میں ابھی دیا لیٹسٹ. کون سا بھیا لینوو ہے بتا رہے, مجھے ابھی کمپنی بھی یاد نہیں ہے. اب بھی یہ تیسرا یا چوتھے پروگرام میں لگایا ہے, تیسرے پروگرام میں لگایا. تو یہ ابھی پریزنٹ کیا ہے انہوں نے مجھے. تو اب تک یہ میرے پرانے لیپ ٹاپ کو کوس رہے تھے. تو کال پہ بھیا کال وال چھوڑو, گالی چھوڑو, مرد کے بچے بنو. فاروق رضوی مناظرے کا چیلنج کر رہا ہے, مناظرہ قبول کرو. اور میں نے بارہا کا پھر کہہ رہا ہوں نیٹ پہ ڈال دینا. جس وقت تم مناظرے کا چیلنج ایکسپٹ کر لوں گے, میں تمہیں ناگپور نہیں بلا رہا ہوں, میں ناگپور میں رہتا ہوں, میں خود اپنے خرچے پر چنئی تمہارے سینٹر میں آنے کے لیے تیار ہوں. کیا بات ہے, میں اپنے خرچے پر آؤں گا. للکار ہے, للکار مرد بنو یار, شیر کی للکار. اللہ اکبر. اور بیٹھو کرو مناظرہ, دکھاؤ کیا ہے ثبوت تمہارے پاس. صحیح ہے. صرف یہ کوسنے سے, یہ وہ عورتیں ہیں جو نلوں پہ پانیاں بھرتی ہمارے, آپ کیا تو خیر ہینڈ پمپ ہوتے ہیں, سرکاری نل بھی اب بند ہو گئے. وہ کنووں پہ پہلے پانی بھرتی تھی, جھگڑے لڑتی تھی. وہ چرکٹی عورتیں لڑنے والی, مرد نہیں ہے یہ. تو کہتا ہے کہ صاحب لیپ ٹاپ بابا اور اس کے ساتھ بہت سارے منافق بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے بڑا شور مچایا. کہیں نہیں ہے, کسی کتاب میں نہیں ہے. آج میں دکھاتا ہوں. اب میں بھی تھوڑا جب ویڈیو دیکھنے لگا, میں نے کہا پتہ نہیں کہاں سے لا لیا بھائی کتاب.
जर्जिस तो जेल चला गया, बोले चलो यार कम से कम 13 साल तो फारूक से पीछा छूट जाएगा, जीना हराम कर दिया। किताब कहाँ से लाए जरा देखो, ये है इन खबीसों की तहकीक। लिखा हुआ है और मुझे कॉल पे कॉल आए, गालियों पे गालियां होने लगी, कहाँ लिखा हुआ है, कौन सी किताब है? गोया कि ये लोग किताब के अलावा। अच्छा सुनो, बता भी रहा, गोली पे गोली हुई, कौन सी किताब है? कौन सी किताब है? गाली है इनके। हाँ सही है। कौन सी किताब है ये पूछना क्या है इनके यहाँ? गाली है। इनको झूठ बोलने दो इन इब्लीस के बच्चों को, ये जितना चाहे झूठ बोले। सबूत मांग लो तो गाली है। किताब है, गोया कि ये लोग किताब के अलावा कुछ पढ़ते ही नहीं है, कुछ मानते ही नहीं है। अरे खबीस की औलाद, तू बता रहा है हमारी किताब है, तुझे दिखाना है ना। हाँ सही है। सब जाहिल हो गए यार, पता नहीं अम्मा जान क्या खताएं हो जाती इनकी माओ से कि तब ये पैदा होते हैं। क्या खताएं हो जाती है, क्या गलतियों का नतीजा है, अल्लाह जाने यार। सही है। बात तक समझ में नहीं आ रही। अरे तुमने दावा किया है, दावे की दलील देना तुम्हारे जिम्मे है जी। हमने थोड़ी कहा हमारी किताब है, नहीं है। तुमने दावा किया कि हमारी किताब है, सीरत गौसे पाक नाम है, उसमें ये अल्लाह को गिरने वाला वाकया लिखा है। हमारा मुतालबा है, हमारी किताब है तो हमें दिखा दो। सही है। गोया किताब के बगैर मानते नहीं। अबे तो किताब का दावा किया तो किताब ही मांगेंगे ना तुझसे। सही है। तेरा असली बाप का मांगेंगे, तेरा अब्बा कौन है वो दिखा। सही है। जो दावा है उसी के हिसाब से मुतालबा है ना। सुनिए कि मेरे भाई लिखा हुआ तो छोड़ो और कहा हुआ तो छोड़ो, तुम खुद बताओ दस्तगीर का अगर ये मतलब नहीं है तो तुम्हारे पास क्या मतलब है? फिर इनका लक़ब क्यों दस्तगीर पड़ा? ये है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। लिखा हुआ तो छोड़ो, बोला बोलो, तुम खुद बताओ दस्तगीर क्यों कहते। चलो भाई, इस पर मैं एग्री, इस बात पर हम एग्री। दस्तगीर हम गौस पाक को क्यों कहते हैं ये मैं तुझे दिखाऊंगा। ये हमारा दावा है कि गौसे आजम कौन है? दस्तगीर है, ये हमारा दावा है। इस दावे की दलील देना किसके जिम्मे है? हमारे जिम्मे जी। तेरा दावा क्या है? किताब में लिखा, कि हमारी किताब में लिखा है कि अल्लाह ताला गौसे आजम को आसमान में ले गया, अल्लाह ताला गिरा। एक मौलवी ने आसमान बोला, तूने बाग बोला, एक ने जन्नत बोला, वो तुम तय कर लो कहाँ गिरा। मैं इस पे पकड़ नहीं कर रहा हूं, तुमको छूट दिया। तुमको जहां से जो गार्डन में जाना है, बाग में जाना है, जन्नत में जाना है, आसमान में जाना है, जहां ले जाना है तुम्हारी मर्जी। लेकिन तुम किताब में तुम दिखाओ, ये तुम्हारा दावा है। तुम अपने दावे के एतबार से दलील दो, मैं अपने दावे के एतबार से देता हूँ। चलो कब तारीख तय करते हो? सही है, सही है, सही है। अब ये वीडियो भाई ये कल कब तक चले जाएंगे इंटरनेट पे? कल ही डाल देना पूरी तकरीर, भला डालना या मत डालना, इतनी क्लिप जरूर डाल देना। और एक नहीं कई चैनलों पे आना चाहिए। मेरा मोबाइल नंबर इनसे लेना, मेरे मोबाइल पर भी आप लिंक भेजना, हम भी अपने चैनल पे डालेंगे, ठीक है, ताकि इस मनुष्य तक पहुंच जाए वो। सही है। तो कौन सी तारीख तय कर रहे हो? तारीख दो, मैं आने के लिए तैयार हूँ। और फिर अब कह रहा हूँ, मैं तुम्हारे सेंटर में खुद आऊंगा, तुम्हें बुलाने की जरूरत मुझे नहीं है, ठीक है? क्योंकि हम मर्द के बच्चे, शेर का हर इलाका जहाँ जाता है शेर का इलाका। क्या बात, गीदड़ हो जो अपने दड़बाए 10 के दड़बों में बोलते हो। क्या बात है यार, क्या बात है। मैं तो जहां बुलाओ मैं जाने के लिए तैयार। तो बुलाओ, हम अपने दावे की दलील देंगे, तुम अपने दावे की दलील, ठीक है? लेकिन बहरहाल अब दलील यही दे रहा है वो, सुनिए दलील क्या है। बड़ी मजेदार तशरीह सही नहीं है तो तुम ही कर दो ना, कौन सी तशरीह है तुम्हारे लिए? फिर अब्दुल कादिर जिलानी के नाम पे दस्तगीर पड़ा क्यों? बताओ तुम खुद तब। हाँ वो सब नहीं चाहिए, आपने कहा ना कि दलील आप पेश करो, अभी मेरे पास मोबाइल में भी रहेगा। दलील आ रही है भाई। इन लोगों ने आज तक मुझ पर क्या किया है, ताना दिया हुआ है और कह रहे हैं कि आपने झूठ कहा, आपने झूठ कहा। अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ने ऐसा उस हैसियत से मुझे तकवीयत दी और सपोर्ट किया। तौहीद की यही अजमत है, हमेशा याद रखिए कि बाकायदा इनकी किताबों में ये बात लिखी हुई भी है और इसको ये लोग मानते भी हैं। लिखी भी कायम है बाकायदा किताबों में। बोलो बोलो, किताबों में दिखा रहा है, मोबाइल में, मोबाइल में से, सही है। बाकायदा किताबों में लिखी हुई है, दिखा रहे स्क्रीन पे, किताब नहीं दिखा रही। यानी ऐसा हुआ मैं बाकायदा हलाली हूं। हमने बोले अब्बा दिखाओ, तुम्हारे पड़ोसी को। अरे भाई साहब, आपका दावा अपने अब्बा को दिखाने का था, पड़ोसी को लाए। अच्छा समझ नहीं, आपके अब्बा है। सही। मैं तो फिर ऐसे बोलूंगा यार।
اور مجھے بولنے کا حق ہے، اس لیے کہ تم نے میرے رب پروردگار عالم کی گستاخی کی، وہ گستاخی کا جرم تم پر عائد ہوتا ہے، اور وہ جھوٹا جرم کا عائد کر کے تم نے ہمیں مشرک کہا۔ بے شک بے شک، مرد کے بچے بن کے لکھا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کتابوں میں باقاعدہ لکھا ہے، باقاعدہ لکھا تو کتاب دکھانا، کون سی کتاب؟ موبائل میں اسکین دکھا رہا ہے، ذرا اسکین بھی دیکھ لو۔ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے، حالانکہ اندر کا عقیدہ پورا کا پورا یہی اندر کا اس کو پتہ باہر چلا گیا، کیا نبی جاہل باقاعدہ آدمی ہے، باقاعدہ کتابوں میں لکھا ہے، عقیدہ اندر کا ہے۔ ابھی جب کتابوں میں لکھا ہے تو اندر کا کہاں ہوا؟ وہ تو ظاہر ہو گیا۔ جو چھپایا جاتا اس کو چھاپا نہیں جاتا، اور جو چھاپا جاتا ہے اس کو چھپایا نہیں جاتا۔ بے شک بے شک بے شک، تو خود ہی ہے، ابا بھی ہے وہی ہے، اماں بھی وہی ہے، کیا خلط ملت ہے یار تمہارے یہاں؟ کچھ عقلیں ہے کہ پیدا لو عقلوں سے تم لوگ؟ توحید کی برکت سے مجھے اسکین ملا، بولا پہلے اسکین بعد میں ملا۔ توحید کی برکت سے تقویت دی اللہ نے، کیا مل گیا؟ تو بولتے وقت تو تھا نہیں، تو پھر کیسے بولا؟ صحیح ہے۔ اب اسکین کی بھی ابھی تو مین پوسٹ مارٹم اسکین کا ہوں گا، ابھی آگے ذرا دیکھو ماجرا۔ ابھی دیکھیے میں آپ کو اس کی اسکرین شاٹ بتاتا ہوں تاکہ ویڈیو میں ریکارڈ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، میں نے آج تک اس سے پہلے نہیں بتائی تھی، آج بتا دیتا ہوں۔ یہ واقعہ باقاعدہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا موجود ہے۔ ان کی کتابوں میں تو لکھا ان ہے، بدبختوں نے کرنا کیا تھا؟ لوگوں کو گمراہ کرنا تھا اور لوگوں کو بتانا تھا کہ دیکھو ہم دراصل یہ سب نہیں کہتے، ہمارے اوپر الزام تراشیاں ہوتی ہیں، حالانکہ الزام تراشیاں نہیں ہیں، یہ حقیقت ہے۔ دیکھیے اس کے اندر پورا اسکرین شاٹ موجود ہے، دیکھیے اسکرین شاٹ دیکھ لو آپ، اس نے دکھایا یہ صفحہ نمبر 206 ہے۔ صفحے تو کتنے بدلتے جا رہے ہیں، 181 پھر 81 پھر 206، اور اس کتاب کا نام غائب۔ یہ کون سی کتاب کا اسکین پیج ہے وہ نہیں بتا رہا وہ، اب کتاب پڑھ کے سنائیں گا۔ وہ واقعہ خود کیا سنا رہا ہے؟ گارڈن والا، اس میں لکھا جنت والا۔ اچھا، سنتے جاؤ بھی، دیکھتے جاؤ۔ باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کو دروس حرم صفحہ نمبر 220 پر 9 پہ یہ واقعہ باقاعدہ لکھا ہو۔ اچھا، یہ واقعہ دروس حرم صفحہ نمبر 209 پہ لکھا ہے، وہاں بھی صفحہ بدل گیا، کتاب کا نام بھی بدل گیا، وہاں یہ باقاعدہ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اور پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی جنت میں اکٹھے سیر کر رہے تھے کہ نیچے سے کیلے کا چھلکا پڑا، موز کا چھلکا پڑا تھا، اور اللہ تعالیٰ کو دکھائی نہ دیا اور قدم پھسل گیا، اور حضرت پیران پیر نے اللہ کا ہاتھ پکڑ کر گرنے سے بچا لیا، تو اللہ نے فرمایا کہ جا آج سے تو دستگیر ہے۔ یہ میں نے لکھا ہے، نہ میرے ہاتھ کی ریٹنگ ہے، باقاعدہ طور پر گوگل میں موجود ہے، گوگل میں ہے بھائی۔ اب ظاہر سی بات ہے، گوگل میں ہے تو اوریجنل کہاں سے ہوگا؟ اب سنیے، میرے پاس بھی ایک کتاب ہے، میں بھی گوگل چالو کرتا ہوں بھائی، گوگل، یہ گوگل چالو کیا بھائی، اور یہ گوگل میں کتاب ہے، دیکھ رہا ہے، باقاعدہ کتاب کا نام سیرت وہابیہ، کتاب کا نام سیرت وہابیہ، صفحہ 181 لکھا ہے کہ ابن تیمیہ کہتا تھا میں اللہ ہوں، سارے اہل حدیث میرے بندے ہیں، صفحہ 181 گوگل میں ہے بھائی، گوگل میں نہیں، گوگل میں۔ پھر اسی کے نیچے دوسرے پیراگراف پہ لکھا ہے کہ محمد ابن عبد الوہاب نجدی ایک طوائف کے پاس جاتے تھے اور 6 ناجائز بچے اس طوائف سے ان کے پیدا ہوئے، گوگل میں ہے بھائی، گوگل میں مان لیں گے اہل حدیث اس کو؟ صحیح ہے، مان لیں گے؟ نہیں، ایسے گوگل میں نا روز 10 صفحے بنا کے کتابیں ڈالتا ہوں میں۔ صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے۔ ارے جاہلوں کے بچوں، مولویوں تحقیق کر لو، اس غریب کو پتہ ہی نہیں، یہ صفحہ اسکین یاد رکھو، یہ کتاب کا اسکین دکھا رہا ہے، یہ کتاب بھی اس کے بعد اوریجنل نہیں، یہ دیوبندیوں نے ہمارے خلاف لکھی، ایک حمام میں سب ننگے، یہ اوریجنل کتاب نہیں۔ ٹھیک ہے، کتاب کا نام کیا ہے؟ آئیے اسکین پہ دکھا دیتا ہوں آپ کو، دور والوں کو نہیں دکھ رہا۔ یہ ہے کتاب بریلویت کی خانہ تلاشی،
اچھا کتاب کا نام بتا رہا ہے کہ یہ بریلی یعنی ہمارے خلاف لکھی گئی ہے. لکھنے والا مولوی محمد محمود کیرانوی ندوی، لکھنؤ کا دیوبندیوں کا مدرسہ ندوۃ العلوم وہاں کا فارغ. چھپی کہاں سے ہے؟ پڑھو دیکھ لو، لکھا ہوا ہے، پڑھو پڑھو کہاں سے چھپی ہے. کتب خانہ نعیمیہ دیوبند یو پی، اور اس کا صفحہ نمبر وہی صفحہ جو اس نے دکھایا، اور ادھوری عبارت 20 سے پڑھا. یہ ہے وہ. خدا دا خوف کرو، خدا دا خوف کرو، ممبر تے بیٹھ کے جھوٹ بول دے ہو یار. یہ ہے پورا پیج جو اس نے گوگل سے نکالا. گوگل سے؟ بیٹا گوگل نہیں، یہاں اوریجنل ہے. اور جاہل کے بچے اوپر سے پڑھ لیتا تو تیرے سمجھ میں آ جاتا کہ یہ بریلیوں کی کتاب نہیں ہے، یہ تمہارا ہی بھائی، دونوں حمام میں ننگے ہو، یہ تمہارے بھائی نے ہمارے خلاف لکھا. کیا لکھتا ہے؟ قارئ محترم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو بریلوی حضرات دستگیر کے لقب سے بھی یاد فرماتے ہیں. آج ہم آپ کو پیران دستگیر ان کو کیوں کہا جاتا ہے، بریلیوں کی زبانی سنوائیں گے. بغور سنیے، لکھنے والا بھی ایک نمبر کا جاہل. بے شک کتاب میں سنوائیں گے، سنائی دیتا کہ اس میں سے. ہاں صحیح ہے، صحیح ہے. بغور سنو، آواز تو آ نہیں رہی ہے. ارے جاہل الفاظ ہونے چاہیے. بریلیوں کی تحریر سے دکھائیں گے، بریلیوں کی کتاب سے دکھائیں گے، بغور دیکھیے. نہیں، زبانی سنوائیں گے، اس میں زبان ہے بریلیوں کی. ہاں صحیح ہے. سنوائیں گے، غور سے سنو. ارے آواز تو آ نہیں رہی، اتنے غور تو سن لیں. اور اس کے بعد پھر اس نے وہی واقعہ لکھا ہے، وہ کیلے کے چھلکے والا. اور اس نے خود کیا بیان کیا تھا؟ گارڈن والا. اور واقعہ لکھنے کے بعد پھر تبصرہ کر رہا ہے وہ دیوبندی مولوی. اب تبصرہ بھی پڑھ لیجئے اس کا. قارئین، خیر جو کچھ ہوا ہوا، اتنا تو ہوا کہ شیخ عبد القادر نے اللہ تعالیٰ کی جان بچا لی، ورنہ مہینوں نعوذ باللہ اللہ کو ہاسپٹل میں بھرتی رہنا پڑتا اور ہڈی پسلی ٹوٹ کر برابر ہو جاتی. استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ جملے بتا رہے ہیں کہ لکھنے والا کون ہے؟ جاہل دیوبندی. ہمارے خلاف لکھ رہا ہے، جیسے تو جھوٹ بول رہا ہے ویسے وہ جھوٹ بول رہا ہے. بے شک بے شک. لیکن ان بے شرموں کی بے حیائی دیکھو. اتنے چھٹ پٹائے، اور لایا بھی تو کہاں سے لایا؟ گوگل سے لایا. گوگل سے لایا تو بھی تحقیق نہیں کیا کہ کس کی کتاب ہے، کس نے لکھا، کس کے جملے ہے، کس کا رد ہو رہا ہے، کچھ نہیں، بس لے آئے. اور اب آئیے ان کے جھوٹ اور دیکھتے چلے. کتاب کہاں سے چھپی تھی بھائی؟ بھول گئے؟ یاد ہے؟ انڈیا اور حاجی علی پر. اب کتاب وہی ہے، واقعہ بدل جاتا ہے، کتاب کی جگہ بھی بدل جاتی ہے. پھر سنیں. ہائے ہائے، سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر، سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی، سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر. مل تو رہی تھی حاجی علی پہ تھوک کے بھاؤ، اب کہاں مل رہی ہے؟ بریلی کی طرف. اب اس میں کیا لکھا ہے؟ دوسرا واقعہ سنو. اگر اللہ تمہیں جہنم میں ڈال دے کے اندر، سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر لکھا ہوا ہے، میرے مریدو اگر اللہ تمہیں جہنم میں ڈال دے تو بے دھڑک چلے جانا، فکر مت کرنا. پیر صاحب کا جواب کیا تھا؟ اللہ اگر تمہیں جہنم میں ڈال دے تو چلے جانا، گھبرانا نہیں. میں جہنم میں تھوک دوں گا، جہنم ٹھنڈی ہو جائے گی. یہ سب جھوٹ ہے. یہ سب سے پہلے تو کتاب کا وجود ہی نہیں ہے. مطالبہ تو اسی پر ہے کہ بھئی کتاب ہو تو ٹھیک ہے دکھاؤ. اب وجود نہیں ہے تو جھوٹے کیسے چھٹ پٹاتے. دیکھو ابھی یہ واقعہ غوث پاک کہتے ہیں کہ میرے مریدو اگر اللہ تمہیں جہنم میں ڈال دے ڈرنا مت، جہنم میں چلے جانا، میں جہنم میں تھوک دوں گا. تو جہنم کس نے کہا؟ غوث پاک نے. کتاب کا نام بولو یار، بھول گئے. سیرت غوث اعظم. کتاب بدل گئی، واقعہ وہی ہے. سنیے. سیرت خواجہ پڑھو، یہ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی کتاب. اسی سیرت خواجہ میں پڑھیے، آپ دیکھیے آگے چل کے، میرے مریدو اللہ تمہیں جہنم میں ڈالے تو چلے جانا. میرے مریدو اللہ تمہیں جہنم میں ڈالے تو چلے جانا، ڈرنا نہیں. مریدوں نے کہا ایسا کیوں؟ کہا کوئی بات نہیں، میں جہنم میں تھوک دوں گا، جہنم ٹھنڈی ہو جائے گی. سیرت خواجہ بن گئی کتاب. پھر بریلی سے ریٹرن ہوئی، حاجی علی پہ مل رہی ہے. اور جب بریلی سے ریٹرن ہوئی تو سیرت غوث سے سیرت خواجہ ہو گئی.
अब मेरे ख्याल से ऐसा ना हो कि जर्जिस गया है तो जेल में मर्द औरत बन के ना आ जाए बाहर। और ऐसा होगा, मैं उसकी ज़बान ही सुनाऊंगा। मैं क्यों इल्जाम लूं यार कि ये बेहूदगी कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने उसको खुद ऐसा जलील किया उसी की ज़बान में। वो मैं सुना दूंगा आपको आखिरी में, उसी पे खत्म करेंगे हम। अब याद रखिए, सीरत गौस मिल रही थी हाजी अली पे, सीरत गौस से किताब बन गई सीरत ख्वाजा, मिल रही थी बरेली में, फिर वापस आई सीरत ख्वाजा, अब मिल रही है हाजी अली में। और उसके बाद यही किताब जर्जिस फिर बोलता है अब हाजी अली भी गई, बरेली भी गया, सीरत गौस भी वो खत्म हो गई। अब दूसरी सुनिए उसकी, तीसरा झूठ सुनिए। एक किताब मैं पाकिस्तान गया, पाकिस्तान से किताब लेके आया, सीरत गौस से पाकिस्तान से छपी। एक किताब मैं पाकिस्तान गया, पाकिस्तान से किताब लेके आया, सीरत गौस से पाकिस्तान से छपी है, पाकिस्तान से छपी है। और वो जो खलीलुर रहमान है पाकिस्तान का, उसने क्या कहा, इंडिया में छपी ताकि लोग पाकिस्तान वाले इसको पकड़े। इंडिया में छपी है, इसको इंडिया में पकड़े, पाकिस्तान में छपी है। हाजी अली वाले बंबई वाले पकड़े, बरेली में मिल रही है, बरेली वाले पकड़े, बंबई में मिल रही है। ये है इनकी। और ऐसे झूठे और कज्जाबों के बारे में आप नबी की तारीफ करें तो इनके पेट में दर्द होता है। बेशक। आप वली का उर्स मनाए, बुजुर्गों की तारीफ करें, इनके पेट में दर्द होता है। क्या बात है यार, क्या बात है, कैसा ऑपरेशन करते हैं यार। उन्हीं की जुबानी, उन्हीं के मुकदमात, उनको कैसा निचोड़ के रख देते हैं, उनकी सारी इल्जाम तराशियों को रद्दी की टोकरी में डाल देते हैं। यार कैसा इल्म अल्लाह पाक ने अता किया है अल्लामा साहिब को। अल्लाह पाक अल्लामा साहब का साया तादेर हमारे सरों पर कायम दायम फरमाए। ऐसे उलमा जो कि फितनों का मुकाबला करने के लिए हर दम तैयार हैं और हमारे ईमान को बचाते हैं। अल्लाह पाक ऐसे उलमा का साया तादेर हमारे सरों पर कायम दायम फरमाए। नाज़रीन, मिलते हैं अगली वीडियो में। फी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।